جناب محمد انیس بن عبدالرزاق میمن اور بشہادت خاص جناب بھور گامڑا والا جنید بن عبدالرزاق میمن اور جناب عبدالواحد پٹیل بن عبدالغفار پٹیل مرحوم اور تمام حاضرین مجلس کی شہادت کے ساتھ میں نے تم سے نکاح پڑھنے کی اجازت چاہی، اجازت ہے تو بولیے جی ہاں، اجازت ہے؟ الحمدللہ جی اجازت ہے۔ میمن مسکان بنت محمد انیس کو میں نے تمہاری زوجیت میں تمہارے عقد نکاح میں دیا، کیا آپ نے قبول کیا؟ جی الحمدللہ میں نے قبول کیا۔